سوارے کے بھینس کی قربانی کرنا اسلام میں کیسا ہے؟ بعض علماء نے کہا کہ بھینس گائے کے حکم میں ہے اس لیے کی جا سکتی ہے، لیکن بھینس کی قربانی سلف میں ہم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے نہیں ملتی ہے، اس لیے ہم بچنا چاہیے، بھینس کی قربانی سے بچنا چاہیے۔